बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा इस फंडामेंटल्स सिलसिले का टॉपिक है वो है कलमतुन तय्यबा। अब हम ये क्यों कर रहे हैं? वजह यह है कि बहुत सारी चीज़ें हैं हमारे इंटेलेक्चुअल, फिजिकल, स्पिरिचुअल में, हमारे एजुकेशन का जो सिलसिले पर हम लगे हुए, उनमें कुछ चीज़ें क्रिटिकल हैं, और जो क्रिटिकल चीज़ें हैं ना वो बहुत थोड़ी हैं। उसके लिए हम रूल कहते हैं कि 199, वो एक चीज़ जो 99 चीज़ों को पॉजिटिवली इफेक्ट करती है, या जिसको इग्नोर करें तो वो सारा सिस्टम क्रम्बल हो जाता है। तो ये वो है स्पिरिचुअल में, हमारे फेथ में कलमा, और हम कहते हैं कि जी कलमा सबसे इम्पॉर्टेंट है। और तो उस पर जब तक हम, ये अपने लिए हम कर रहे हैं, जब तक हम उस पर उसका तज़किरा नहीं करेंगे और थोड़ा सा उसको तफक्कुर नहीं करेंगे, उसके बगैर हम चीज़ों को इंटरनलाइज नहीं कर सकते। वी नो देम बट वी रियली डोंट अप्रिशिएट द मीनिंग, एंड इफ यू डोंट अप्रिशिएट द मीनिंग, इंसान एक फिर रैशनल क्रिएचर भी है ना और इमोशनल भी है, तो फिर देन वी डोंट ट्राई टू लिव बाई दैट। और अगर हम उसको इंटरनलाइज नहीं कर चुके, इंटरनलाइज हम बहुत कम अपने इल्म को करते हैं, इसलिए फिर वो हमारा इल्म रिफ्लेक्ट नहीं होता। वो फिर हम हौले हौले प्रैक्टिकली, वो खुदा माफ़ करे, मुनाफिक की तरफ भी जा सकते हैं। अस्तगफिरुल्लाह अज़ीम। ठीक, तो ये है ला इलाहा इल्लल्लाह। कोई वजह है ना कि इस कलमे को दी मोस्ट इम्पॉर्टेंट जिक्र, अल्लाह ताला के बहुत बड़ी एनर्जी है और बहुत बड़ा हिस्सा है। फज़क्किर इन नफ़अत ज़िक्रा, जिक्र करो तुम्हें नफ़ा होगा। ठीक, और उसके उलट भी है फिर कि नहीं करोगे तो तुम्हारे दिल सख्त हो जाएंगे। सारे जिक्रों में से जिसको अफजल जिक्र कहा गया है वो ये कलमा है। तो इस पे थोड़ी देर हम तफक्कुर करेंगे फॉर 10 मिनट्स। और फिर कहा गया है कि इसको अगर आप पलड़े में रख दें और सारी ये चीज़ें ज़मीन व आसमान रख दें तो दिस इज़ हैवियर इन इट्स इम्पोर्ट एंड इम्पैक्ट। ठीक, तो देखिए जैसे हमने कल पिछली नशिस्त में कहा था ना कि अल्लाह ताला को हम अप्रिसिएट अपने दिलो दिमाग तक उतना ही कर सकते हैं जितनी हमारी इस्तात है, लेकिन जितना हम उसके करीब होते जाएंगे अल्लाह ताला अपनी मार्फत की चीज़ें एक्सफोलिएट करते जाते हैं। वो कुरान में भी ऐसी चीज़ है कि वो अपने आप जितने जाहदू करते हो हम उतने अपने रास्ते आप पे अयां करते जाते हैं। तो ये जो स्पिरिचुअल के सिस्टम है ना, वो जैसे हमारे फिजिकल के हम सिस्टम कहते हैं कि ये मेरा डाइजेस्टिव सिस्टम है, मेरा स्केलेटन सिस्टम है, मेरा स्किन सिस्टम है, फ्लान सिस्टम है। इसी तरह हम इंटेलेक्चुअल में भी कहते हैं ना कि ये मेरे लैंग्वेज सिस्टम्स हैं, ये मेरे मेमोरी के कंस्ट्रक्ट्स हैं, ये मेरी न्यूरल सिस्टम्स हैं। स्पिरिचुअल के भी इसी तरह सिस्टम्स हैं। ये हमारे फेथ के कई शोबे हैं। उन सिस्टम्स में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसको आला तरीन करार दिया है, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, द काइंड ऑफ पिलर, या जिसको आप कह लें कि पिवटल, वो ये शोबा है कलमतुन तय्यबा। तो सिस्टम्स यकदम इम्प्रूव नहीं होते, सिस्टम स्टेजेस में इम्प्रूव होते हैं। ठीक है ना, ये अल्लाह ने भी हमें, अल्लाह ताला ने भी बात सिखाई है ना कि मैंने ज़मीन व आसमान को इस तरह फेजेस में किया। हालांकि अल्लाह ताला तो इस तरह एनर्जी भी कर सकते थे, लेकिन हमें बताया कि नो, स्टेज तक की होती है। तो सिस्टम में हम कहते हैं कि सिस्टम पहले होता है कि एटलीस्ट आपकी अवेयरनेस हो, उससे एंड वाली स्टेज होती है कि आप इतने बेनिफिट रियलाइज कर रहे हो और आप ऑप्टिमाइज स्टेट में हो। तो इसमें भी अगर हमने आगे जाना है ना तो उसकी स्टेजेस हैं। ठीक, उन पे हम बात करेंगे। ये अल्लाह ताला ने कुरान में नबियों की जो बताई है सूरह अंबिया में कि हमने कोई भी नबी इसलिए भेजा है, इसलिए नहीं भेजा सिवाय इसके, कोई उसका मकसद नहीं था, ला इलाहा इल्ला अना, ये मैसेज कन्वे करने के लिए। तो अल्लाह ताला अपने अल्फाज में कह रहे हैं तो ये कह रहे हैं ला इलाहा इल्ला अना। ठीक है, तो हम जब कहते हैं तो हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। पहली तो बात यह है कि हम उसको एक्नॉलेज करें। एक्नॉलेज तो करें कि हम मुहताज हैं और एक वो हस्ती है जो गनी है, जो मालिक है, और हम इंसान हाईएस्ट इवॉल्व मखलूक भी हाईएस्ट लेवल पे चली जाए तो उसको जो रुतबा मिलता है, जो बहुत बड़ा रुतबा है, वो अब्द का है, अब्द हु व रसूल। ठीक, तो उसके वन होने को एक्नॉलेज करना, और ये अब उतना ज़्यादा हम एक्नॉलेज करेंगे, इसकी डूज एंड डोंट्स पे भी हम आएंगे, जितना ज़्यादा हम अल्लाह ताला के सिफ़ात को जानते होंगे। इसमें इमाम गज़ाली ने जो चीज़ें लिखी हैं ना अल्लाह ताला के सिफ़ात के बारे में, उनको पढ़ना वाकई वो बड़ी डेप्थ से उन्होंने लिखी है, दिल से तो असर होता है।
اس سے پر اگلا لیول کم از کم اب ہم اویئرنیس تو ہو ہماری کہ یار اللہ واقعی ایک ہے اور وہی ایک سہارا ہے، اس کے علاوہ باقی سہارے یار بروکن ریڈس. اس کے بعد اگلی سٹیج پہ ہم آتے ہیں کہ ہم اپنی جو اہدنا الصراط المستقیم ہم کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ تیری ہی عبادت کریں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں. پھر ہم ریئلی میں ہر مدد کے لیے، چاہے ہمارا تسمہ خراب ہو اور چاہے ہماری پینسل ٹھیک نہیں کام کر رہی، تو ہمارا پہلا تھاٹ جو جاتا ہے نا وہ اللہ کی طرف جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور ہم اسی کی عبادت کریں، سرنڈر اسی کے سامنے کریں. یہ نیکسٹ لیول. اس سے پھر اگلا لیول یہ ہے کہ ہم کسی بھی چیز میں جب بھی کوئی چیزیں کر رہے ہوں تو پریفرنس ہماری ہونی چاہیے کہ ہاؤ ول مائی لارڈ لائک ٹو ہیو اٹ ڈن. اس میں قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ الہ انہوں نے بنا لیا ہے، اپنے احوا کو، اپنے نفسوں کو الہ بنا لیا ہے. اینڈ دس از پرویسو ان اس. اللہ معاف کرے کہ ہم وہ چیز اپنی اس سستی کو یا اس اپنی پریفرنس نفس کی خواہش کو وہ اوور رائڈ کر جاتی ہے اگر اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے پرنسپل پہ، تو پھر وہ لیول ہم نے اچیو نہیں کیا. تو یہ وہ لیول ہے کہ ہم سب سے اوپر پریفرنس اس کو دیتے ہیں. اس سے پھر اگلا لیول ہے کہ جس میں ہم توکل کے لیول پہ آ جاتے ہیں. وہ جسٹ ریلائی آن اٹ، وی ڈو آور بیسٹ بٹ وی نو کہ نہیں ریزلٹ اسی کا، کنیکٹ اسی نے کرنا ہے. میں اپنی دکان میں جا سکتا ہوں، وہ بھی اسی کی توفیق سے، جان دی ہوئی اسی کی تھی، لیکن ناٹ بیانڈ اٹ. میں محنت اور دعا اور شوق یہ کروں گا، اگر وہ دعا کا ایلیمنٹ اس میں نہیں ہے، توکل تو جو ہے نا لا یخشون احد، اللہ کسی سے نہیں ڈرتے. جو مولانا جوہر نے اپنا ایک موٹو بنایا ہوا تھا نا، لا غالب الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی غالب نہیں آ سکتا. تو وہ یہ لیول جو ہے نا یہ توکل کا لیول. پھر اس سے جو اگلا لیول ہے وہ ہے کہ جس میں آپ بالکل سرنڈر کر جاتے ہیں کہ جو اللہ کی رضا ہے وہی اصل ہے. عام بندے کو اپنی حاجات اسی طرح مانگنی کہ یا اللہ تعالیٰ مجھے یہ چیز چاہیے اور اسی میں میرے لیے خیر و برکت کر. لیکن یہ لیول اس سے آگے ہے، یہ لیول اس سے آگے ہے کہ نہیں مالک اگر ایسے کر رہا ہے تو پھر مالک کو تو پتہ ہے نا میری حاجات کا. یہ عام بندے کا، ہر بندے کا لیول نہیں. یہ اس اسٹیج تک پہنچنا ٹیکس ٹائم اینڈ ٹیکس جدوجہد. تو یہ وہ مقام فنا ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ امن من احب للہ، سب سے زیادہ جب آپ کو محبت اللہ سے ہو جائے، وہ ابغض للہ، اور کسی سے جو دشمنی ہے وہ بھی اللہ کی خاطر ہو. ٹھیک ہے، جس کو اگر منظوم طریقے سے آپ جوہر کا وہ لیں گے، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہتے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. وَأَبْغَضَ لِلَّهِ وَأَعْتَى لِلَّهِ whatever I give it for Allah. وَمَنَعَ لِلَّهِ whatever I prohibit from، اور جو چیز میں رکتا ہوں وہ. جب یہ کنڈیشن آ جائے تو اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے فَقَدْ اسْتَكْمَلَ الْإِيمَانِ، یہ ہے ایمان کا کامل لیول. تو اس میں ساری جو اندر کیٹلسٹ ہے اور ریئل چیز ہے وہ کلمہ ہے. ٹھیک ہے، تو اکنالج سے لے کر when it becomes the be all and end all of our life, that is the stage it comes. لوگوں پہ آتی ہیں. اور اس کا ہم نے کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ ایک بات جو پریکٹیکل لائف میں ہم نے اس کو کیسے لے کے آنا ہے نا، تو بڑی خوبصورت بات بہادر شاہ ظفر نے اپنی ایک نظم ہے ان کی، اس کے درجن شعر ہیں، تو اس میں جو ریپیٹ ہوتا ہوا ہے نا ان کا وہ ہے دل کی صفائی چاہو تو کلمہ پڑھا کرو. کلمہ ٹھیک. تجدید ایمان کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ ایک ہی طریقہ ہے، آپ کلمے پہ ذکر کرو، اور ذکر کا مطلب ہے کہ دل سے کرو. جب دل سے کریں گے کہ یا اللہ تو ہی ہے، تو اس لیول پہ ہم اچیو کریں گے. تو جس کو قرآن کہتا ہے نا یا ایھا الذین آمنوا آمینو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو ایمان لے پی آؤ، ایمان تمہارے دلوں میں داخل ہو جائے. تاکہ ٹھیک. اقبال اس کو اس طرح کہتے ہیں یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند بتان وہم ہوا. جو کچھ آپ دیکھ رہے ہو یہ سب اٹس myth، اٹس اے پرسیپشن اور اٹس اے فینسی. اصل چیز کیا ہے؟ اگر حقیقت کو پانی ہے تو جو دنیا کی جو سب سے بڑی حقیقت ہے اور جو کانشیسنس کا سب سے بڑا لیول ہے وہ یہ لا الہ الا اللہ. آل ریسٹ از اے کمپرومائز. پھر اقبال کی جو اصل شاعری ہے وہ تو فارسی میں ہے، اردو والی شاعری تو وہ
اردو تو وہ وزن سہار نہیں سکتی، تو فارسی کا میں نے ان کا اسی طرح ان کا جو لا الہ الا اللہ ایک ان کی نظم ہے اردو میں بھی، اور ایک لا الہ الا اللہ پس چبایت کرد ہے اقوام مشرق، اس کے اندر فارسی میں بھی ہے، تو اس کا میں نے ایک شعر چنا ہے، وہ سارے شعر ہی بہت زبردست ہے. تا نہ رمز لا الہ آیت بدست، اگر تمہارے دست میں تمہارے ہاتھ میں رمز لا الہ نہیں آئی جب تک، تا نہ رمز لا الہ آیت بدست، جب تک تمہارے ہاتھ میں لا الہ کی رمز نہیں آئی، تم نے اس نقطے کو نہیں پایا، تم نے اس پہ عمل نہیں کیا. بند غیر اللہ را نتما شکست، تم غیر اللہ کے جو بند ہیں تمہارے ارد گرد، جس کے اندر تم گھرے ہوئے ہو، تم اس کو شکست نہیں دے سکتے. تو دس از دا اونلی وے ٹو گیٹ فری. جو اللہ تعالیٰ قرآن میں اس کو بڑی زبردست دیتے ہیں کہ مثلاً کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ، کہ جو کلمہ طیبہ ہے اس کی مثال تو اس شجر کی جیسی ہے، اصلها ثابت، کہ جس کی جڑیں بہت گہری ہیں، اٹ از بالکل کانکریٹ فاؤنڈیشنز ہیں، will never let you fail. اور وفرعها فی السماء، and they really connect you to the system of system، they connect you to the system, to the eternal اللہ تعالیٰ کی جو انرجی کے ساتھ ہیں. اب یہ بات ہمیں سمجھ آ گئی کہ اس کے بغیر ہمارا ایمان بالکل ناقص ہے، ہو نہیں سکتا. اور لیکن صرف کہہ دینا کافی نہیں ہے، وی ہیو ٹو گو ٹو دا ڈیپتھ، اور سسٹم آہستہ آہستہ میچور ہوتا ہے، اس پہ کام کرتے رہنا پڑتا ہے. اور اس کے کانٹری یہ ہے کہ ہم نے اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی بھی چیز کو، اگر اس کو سب سے خوبصورت ہے، خیر کئی لوگوں نے کیا ہوگا، لیکن جو عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے نا، کہ اللہ کے سوا کسی اور طرف چاہت کا میلان کرنے والا، تو پھر اس کو نیگیٹ کر رہا ہے، پریکٹیکلی اس کو وہ نیگیٹ کر رہا ہے. اور اقبال نے بھی جس طرح کہا ہے کہ آپ دنیا میں اس کے علاوہ کوئی بھی اور چیز کو گلوریفائی کر رہے ہو، کائنڈ آف جس طرح گلوریفائی اللہ تعالیٰ کو کرنا تھا، وما قدر اللہ حق قدر، اس طرح کے لیول پہ ہو، تو ان میں ایون آپ کا وطن بھی ہے. The real thing is, are we doing it for credit of God؟ تو یہ بات ہے، دس از دا کریٹیکل تھنگ. اور جو چیز ہمیں ریلی انسان کو فری کرتی ہے نا، وہ یہ ہے. اس کے علاوہ اور جو ہائیسٹ لیول آف کانشیسنس ہے اور جو ریالٹی ہے وہ یہ ہے. اس کے علاوہ باقی جتنی بھی چیزوں پہ ہم بنا کے اگر بیٹھے ہوئے ہیں نا، there's a compromise, there's a trade off, there's a failing, and there's a broken reed. This is the real.